मैं आज ना सुबह काफ़ी पहले का उठा हुआ हूँ, तकरीबन 7 बजे का। तो आज मेरा केस भी हाई कोर्ट लगा हुआ था, तो मैं बहुत थका हुआ था। यकीन करो, मुझे अभी ना बड़ी नींद आ रही थी, लेकिन मेरी नींद उड़ गई है। यार, ये गरीब लोग क्या करेंगे? इतना पेट्रोल में और डीजल महंगा कर दिए, इतना महंगा कर दिए। अभी मैं गूगल पे देख रहा था कि जंग लगने के बाद, ये मैंने लिखा है, आप भी लिख के देखें, ईरान और अमेरिका की जंग लगने के बाद इंडिया में पेट्रोल और डीजल कितना महंगा हुआ, ये मैंने लिखा है। तो उसके नीचे लिखा हुआ है कि जंग लगने के बाद पाकिस्तान में पेट्रोल 20% इजाफा हुआ। मेरे ख्याल उसमें ये वाला इजाफा शामिल नहीं था जो अभी हुआ है। और इंडिया में कीमतें मुस्तकम रहीं, कोई इजाफा नहीं किया गया। ये सर जी गूगल पे लिखा हुआ है। लेकिन अभी जो मैंने खबर सुनी है कि पेट्रोल 134 रुपये और डीजल 184 रुपये। यार, ये क्या किया है तुमने? अपने अल्ले तल्ले तो तुम्हारे उसी तरह हैं, और तुमने गरीबों के ऊपर ये जुल्म किया है। और फिर 137 रुपये लीटर बढ़ा के पेट्रोल, आप कह रहे हैं जी कि 100 रुपये के पेट्रोल कम दिया जाएगा, इतना लिमिटेड मोटरसाइकिल वालों का। ये मजाक थोड़ा है सर जी। मैं आपको ना मैं दो वाक़यात आपके सामने शेयर करता हूँ। एक तो पहले मैंने वीडियो में बताया था कि आज मुझे एक बंदे का फ़ोन आया, कहता है मैं वो डाला चलाता हूँ जी, शहज़ोर डाला। तो मुझे पुलिस वाले ने रोका कि आपके पास ना वो आग बुझाने वाला सिलेंडर नहीं है गाड़ी में। उसने कहा वो तो गाड़ी में आते ही नहीं है, तो मैं किधर से लूँ आग बुझाने वाला सिलेंडर? किसी कार, ट्रक, कारों वगैरह में कहीं भी नहीं होता आग बुझाने वाला सिलेंडर। कहता नहीं जी वो ज़रूरी है, और उन्होंने 500 रुपये का चालान काटा है। और उसको मैंने कहा जी चालान की रसीद दें, उसने मुझे रसीद दी है। एक ये बात मैं आपको करने लगा हूँ। दूसरी, करप्शन की इंतहा। आप मुझसे सबूत ना मांगने आ जाना। मेरे पास 4-5 दिन पहले एक बंदा आया मेरे दफ्तर में। उसने कहा जी कि मैंने कहा तुम क्या करते हो? कहता यार पहले तो मैं कोई और कारोबार करता था, अब मैं वेस्ट मैनेजमेंट में हूँ। वेस्ट मैनेजमेंट में पता है ना आपको, साफ़ सुथरा पंजाब और ये वो, इसमें आ गया हूँ। तो क्या है जी? लेकिन कहता मैं कोई काम नहीं करता। मैंने कहा है, तुम काम क्यों नहीं करते? कहता है सर जी वकील साहब आपको सीधी बात बताऊं, मेरा नाम किसी को बताना नहीं। कहता है जी मेरी 40,000 के ऊपर तनख्वाह लगी है, लेकिन हमारा जो मैनेजर है ना, वो कहता है आपने कोई काम नहीं करना, आपको 40 की बजाय 20,000 मिलेगी, और बस आप यकम के यकम आके तनख्वाह ले जाना। मैंने कहा है, ये मरियम नवाज के होते हुए ये काम हो रहा है? मरियम नवाज के होते हुए? उसने कहा ऐसे हजारों मुलाजम रखे हुए हैं लोगों ने। ये सरकारी जितने इदारे हैं ना सर जी, कोई ड्राइवर है, कोई चपड़ासी है, कोई ये सरकारी स्कूल है, घोस्ट स्कूल आपने सुना हुआ था ना, घोस्ट, भूत बंगले, भूत वाले, वो मैं खुदा की कसम में हैरान हो गया। मैंने कहा यार ये लाहौर में ऐसे हो रहा है? उन्होंने कहा जी ਤੁਹਾਡੀ 40,000 तनख्वाह है, 20 ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਲੈਣਾ, 20 ਮੈਨੇਜਰ ਦਾ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਬਸ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲਵਾ, ਯਕਮ ਨੂੰ ਆ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲਵਾ ਦੇਣੀ ਹੈ, ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚਲੇ ਜਾਓ ਤੁਸੀਂ ਬਸ। ਤੇ ਕਿਸੇ ਟਾਈਮ ਆ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰੀ ਸਵੇਰੇ ਲਵਾ ਦਿਆ ਕਰੋ। ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਬੰਦਾ ਖੁਦ ਕਹਿ ਰਿਹਾ। ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ? ਕਹਿੰਦਾ ਲਓ ਜੀ, ਗੰਦ 'ਚ ਕੌਣ ਹੱਥ ਪਾਏ? गंद। सर जी बहुत बहुत अफसोस हुआ है मुझे
یہ پیٹرول کی قیمتیں نا میری نیند اڑ گئی ہے. میرے ذہن میں غریبوں کا بیچاروں کا آیا ہے. ہر چیز مہنگی ہو گئی سر، قسم خدا کی. ابھی مجھے ایک بندے نے فون کیا ہے، میں نے اس کا فون بند کر دیا. میں نے کہا یار تم فون صداقت تم فون نہ کرو، اس وقت ذرا فیملی کا مسئلہ ہوتا ہے. کہتا ہے جی یہ اس نے پھر وہ ویڈیو بیچارے روتے ہوئے ایک قسم کا رونے والا ہو گیا. میں بھی رو ہی رہا ہوں آپ کے سامنے. اتنی مہنگائی، 55 روپے اس دن آپ نے مہنگا کیا ہے جنگ لگنے کے بعد ہے. 184 روپے آج آپ نے مہنگا کر دی ہے. تو اس کی لیٹر 520 روپے کا جناب اب 1000 روپے کے 2 لیٹر، 2 بھی نہیں پورے. 1000 روپے کے 2 لیٹر. سر جی بہت ظلم ہوا ہے، بہت ظلم ہوا ہے. جنگ کہاں لگی ہوئی ہے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ایران میں انہوں نے پیٹرول اور سستا کر دی ہے. اور اس وقت میں نے پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ اگر ہم ایران سے مفت بھی پیٹرول مانگے نا وہ ہمیں دے دے گا، کیونکہ ہم اتنی صلح صفائی میں آگے آگے کر رہے ہیں. ہمیں اس کا کیا اثر ہوا ہے؟ اصل سر جی IMF، میں آپ کو بتا رہا ہوں IMF نے ڈنڈا چڑھا ہے. یہ 1 روپیہ بھی شہباز شریف اپنی مرضی سے کام نہیں کر سکتا. وہ تصویر آئی ہے کہ میں پتھر دل پہ رکھ کے تو میں کر رہا ہوں، کٹھی کسر انہوں نے نکال دی ہے. 200 روپے لیٹر ہائی اوکٹین مہنگا کیا ہے. ذرا جہازوں کی قیمت بڑھا دیں. آج وہ کہہ رہے تھے نا غریبوں کے لیے، غریبوں نے صرف پیٹرول سفر کرنا ہے پیٹرول کا. ہاں آپ جتنی ٹرانسپورٹ وغیرہ جتنے ٹرک بسیں ٹرکیں چلتی ہیں یہ پیٹرول اور ڈیزل بھی چلتی ہیں نا. یہ فلسفے بیکار ہیں تمہارے. گونگلو تو مٹی جھاڑ رہے ہو تسی بالکل. 184 روپے مہنگا کر کے 100 تو تسی جی 100 روپے کم پہ موٹر سائیکلوں والے دیں گے، وہ بھی ایک لمیٹڈ. بڑے احسان کر رہے ہیں. مجھے بہت دکھ ہو رہا ہے یہ جو انہوں نے تماشا کیا ہے. کوئی عوامی حکومت کوئی نہیں کہا. آپ گوگل کر کے دیکھ لیں انڈیا میں کتنا مہنگا ہوا ہے، وہاں نہیں اثر پڑ رہا. ہمارے تو جہاز پھر بھی کوئی نہیں رک رہا ہے. انڈیا کو تو انہوں نے جہاز بھی روک لیے تھے. تو پھر ہماری ناقص پالیسی ہے نا. بہت سر جی بڑا دکھ ہوا ہے. میں اس کا اظہار کیسے کروں آپ کے سامنے. یہ ساری آج یہ اعلان کر دیتے نا کہ آج سے جو مفت پیٹرول بجلی جن کو دی جا رہی ہے وہ ہم ختم کر رہے ہیں. بس قسم خدا کی 1 روپیہ بھی لیٹر نہ بڑھتا. آج یہ اعلان کر دیتے کہ ہم مفت جو سرکاری ملازم لے رہے ہیں نا، اور یہ میرا مطالبہ نہیں ہے، قانونی ٹی وی کا نہیں ہے، ساری دنیا ان کو پاکستان کہہ رہا ہے کہ جناب جن کو مفت دے رہے ہو مفت ختم کرو. اور مفت دے بھی ان کو رہے ہو جو 15-16 گریڈ سے اوپر کے افسر ہیں، جن کے پاس یہ 60 لاکھ روپیہ تنخواہیں آپ کرکٹ والوں کو دے رہے ہیں. میں نے یہ بھی ایک کلیہ بتایا تھا کہ 22ویں گریڈ سے اوپر کسی کی تنخواہ نہیں ہونی چاہیے، کسی کی بھی، نہ وزیر اعظم کی نہ صدر کی. یہ ڈراسٹک کٹ ہوتا ہے. یہ انقلاب یہ ہوتا ہے. اصل انقلابی اقدامات یہ ہوتے ہیں کہ جی 22 گریڈ سے اوپر کوئی بھی نہیں ہے، جی کوئی بھی نہیں ہے. 600% آپ نے MNA MP کی قیمتیں بڑھائی ہیں. 600%، 6% نہیں میں کہہ رہا، 600%. آپ نے غریبوں کا خون اور پسینہ نچوڑ دیا ہے بالکل. سارے سکول بند کرو، سارے دفتر بند کرو، گھروں میں بیٹھے لوگ گھر سے ہی کام کریں. آپ نہیں سنبھال سکتے یہ ادارے. جس سرکاری دفتر میں جائیں سینڈوچ چل رہے ہیں، چائے چل رہی ہے، بتیاں چل رہی ہیں، AC چل رہے ہیں. ابھی AC کا ماحول نہیں بھی آیا نا تو AC چل رہے ہیں.
آپ ذرا آئیں تو صحیح کسی سرکاری ادارے میں، غریبوں کو موت کی چکی میں پیس رہے ہو تم۔ ہم مسترد کرتے ہیں، یہ والی آپ کی ساری سکیمیں مسترد کرتے ہیں، یہ حکومت کی نااہلی ہے بالکل۔